हाई कोर्ट के अंदर भी ऐसी ही डमी कैरेक्टर्स को बिठाने की कोशिश की जा रही है, जिससे थोड़ा बहुत इस इदारे के अंदर लोगों को थोड़ा सा उम्मीदें थी, वो उम्मीदें भी ख़त्म हो जाए। हम ये कहते हैं अगर आपने करना भी है कि ड्यू रिप्रेजेंटेशन की बात अगर करते हैं 15 सीटों के हवाले से, आपके साथ मान लेते हैं ड्यू रिप्रेजेंटेशन सब यहाँ पर रहने वाले सबका हक है, लेकिन ये एक बंदा अगर 85 से गुजरांवाला में मैट्रिक करता है, मैं आपको बता रहा हूँ कि इन कागजों के साथ आप लोग साफी हजरात बैठे हो, क्या आप एक इस किस्म की साफी कबूल कर रहे हो कि जो सरकारी मुलाजमत भी कर रहा हो और आप साफत के अंदर भी छोड़ रहे हो? नहीं छोड़ रहे हो, तो क्या ये इस किस्म के जो सरकारी मुलाजमत कर रहे हैं और उसका नाम आप भिजवा रहे हैं, क्यों? वो कौन सी वजूहत है? क्योंकि जिस किस्म के ओवरऑल मुल्क की सूरत हाल और ख़ासकर बलूचिस्तान की सूरत हाल को मद्देनज़र रखते हुए हम हर इदारे के तरफ उंगलियाँ करते हैं कि हर इदारे के अंदर न मेरिट की बात, न मेरिट हो रहा है, ना असूल की सियासत हो रही है, पार्लियामेंट के अंदर इसी तरह की चीज़ें हैं। सवाल यहाँ पर अभी आप लोगों ने जार्डन साहब ने आपके सामने रख दिया है कि आप जब खुद एक जो सरकारी मुलाजमत के साथ साथ वकालत के ख़िलाफ़ खुद स्टेज पे खड़े होकर के उनको सारे वकला को आप मुखातिब करके उनकी बेइज्जती भी करते हो और बार कौंसिल से एक सवाल भी करते हो। आज वही हम वैसे थे बार के मेंबर्स और बार के वजहदारों की हैसियत से हम चीफ जस्टिस बलूचिस्तान से ये सवाल करते हैं कि आपने किस कैपेसिटी में एक सरकारी मुलाजिमत रखने वाले जो 18 साल तक सर्विस कर रहा था, आज आपने उसके लिए हाई कोर्ट के जज के लिए उसका नाम नॉमिनेट किया हुआ? क्या बलूचिस्तान के अंदर कोई और वकील नहीं थे या बलूचिस्तान के अंदर दूसरे लोग नहीं? इसकी सरपरस्ती वो क्या होगा? इस किस्म के नॉमिनेशन से हमारे इदारों की जो थोड़ा बहुत साख था वो तो भी मिलामेट हो जाएगा। हमेशा वो लोगों की जरिए जो दरपर्दा को होते हैं उनकी तवज्जुह से जो वो ब्लैकमेलिंग में आता रहेगा और वो अपनी मर्जी के फैसले से मसलत करवाते रहेंगे। इसी का मिसाल आप लोगों के सामने है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट का जज जहांगीरी साहब 25 मेरे ख्याल में 10 साल तक या 8 साल तक वो सर्विस करता रहा। 10 साल के बाद उनकी डिग्री उन लोगों को याद आ गई, कराची से फिर वेरिफिकेशन आ गई। अगर आपने वहाँ पर एक फार्मूला रखना है कि इस्लामाबाद के अंदर एक जज को एक डिग्री की बुनियाद पे आप उनको नायल करार देते हो, यहाँ पर एक बंदा 18 साल से गवर्नमेंट में सर्विस ले करके 18 साल से गवर्नमेंट की तनख्वाह ले करके उनकी वेरिफिकेशन अकाउंटेंट जनरल बलूचिस्तान ने की है, उनकी वेरिफिकेशन जो है अलाइड बैंक शाहबाज टाउन में उनका ब्रांच है, इनकी सैलरी की स्लिप आपके पास है, ये सारी चीज़ें मौजूद है। उनके बावजूद उनका नाम भिजवाना एक सवालिया निशान है, इस इदारे के ऊपर भी, इस इदारे के सरबराह के ऊपर भी। हम ये चाहते हैं कि अगर इस किस्म के लोग आप इस इदारों के अंदर अपॉइंटमेंट करेंगे, इस इदारे के जो थोड़ा बहुत साख था उसके ऊपर कोई भी इत्माद नहीं करेगा और न ये इत्माद का फिर इदारा रहेगा। जिस तरीके से 27वीं और 26वीं यानी तरमीम के तवज्जुह से इदारों को जो खासकर जुडिशरी का जो तबाहल कर दिया, जिसमें सारे पॉलिटिकल पार्टी शामिल थे और इन्हीं की वजह से लोग जो हैं आज बदजन हैं। दूसरी बात, यहाँ पर एक और इशू है मैं आपके सामने रखना चाहता हूँ। हो सकता है कुछ लोग साथी इसके ऊपर मेरे व्यू से इख्तिलाफ रखते हो, लेकिन हकीकत आपके सामने रखना ज़रूरी है। बलूचिस्तान के अंदर 15 सीटें हैं हाई कोर्ट की, इसे ये पहले जो थे 11 थे, फिर जब 2 बेंचेस लोलाई बेंच और फौजदार बेंच जब हम लोगों ने वहाँ पर क्रिएशन उसकी हुई थी तो उन 2 बेंचेस के अगेंस्ट 2-2 सीटों की क्रिएशन हो गई, यानी 11 के बजाय 15 हो गए। अभी इस वक्त मेरे ख्याल में 7 जजेस बैठे हुए हैं। 7 जजेस में से जो है 15 सीटों के ऊपर ऑलरेडी एक सेटलर के कोटे से अमीराना साहब बैठे हुए हैं। लेकिन आलमिया ये है कि अभी 15 सीटों के अंदर 15 सीटों के सेटलर के नाम भी एक बंदे का नाम भिजवाया गया है इस नए सीटों के लिए। सवाल ये है कि 15 के सीटों की बुनियाद पर सेटलर्स की जो नुमाइंदगी का अगर हक बनता है, क्या वो एक ही बनती है? किस रेशो से इसकी बात अगर बनती भी है, अगर आप पॉपुलेशन की बात कर लेते हैं, यहाँ पर पश्तून भी रहते हैं, यहाँ पर बलूच भी रहते हैं, सेंसस के हवाले से बात कर लेते हैं, सेंसस आप अभी 24 में हुई, 23 में हुई, 18 में हुई, जिस में भी उनकी रेशो ज़रा निकाल करके तो दें। अगर आपने इस रेशो की बुनियाद पे किसी को अपॉइंट करना है तो पर पंजाब के अंदर मेरे ख्याल में 2 करोड़ से ज़्यादा बलोच हैं, कोई 25-35 लाख से ज़्यादा पश्तून है, तो लाहौर हाई कोर्ट के अंदर तो कोई भी बलोच कोई भी पश्तून जज तो बता दें। कराची में इसी तरह की सिचुएशन है, 50 लाख की पॉपुलेशन जो है वहाँ पर पश्तून है, इसी तरह के मेरे ख्याल में अगर नहीं है बलोच है। चलो मैं अगर समझता हूँ, ये लोग कहते हैं कि इस इदारे के अंदर इस इदारे के लिए एक नागज़ीर है
پھر کیوں یہ شخص؟ اس کے علاوہ تو بلوچستان میں بہت سے لوگ جو پاکستان بننے سے پہلے یہاں پر ہمارے ساتھ جو سیٹلرز رہ رہے ہیں، سیٹلرز کے اندر تو ہندو کمیونٹی بھی آ رہی، ہزارہ کمیونٹی بھی آ رہی، دوسرے لوگ بھی ہیں اور ہمارے ساتھ سالوں سال سے پریکٹس کر رہے ہیں۔ میں آپ کو بتا دیتا ہوں، جعفر رضا صاحب، بیرسٹر افتخار اور اس کے محمود رضا صاحب، ان کے والد، یہ تینوں جو ہیں تیسری نسل سے جو پریکٹس کر رہے ہیں۔ کیلاش کوہلی صاحب اور راجیش کوہلی صاحب اور دوسرا جو ہے مکیش کوہلی صاحب ہمارے ساتھ سالوں ساتھ سے پریکٹس کر رہے ہیں اور تیسرا جنریشن چل رہا ہے۔ اگر برادری کی بات کریں، طاہر ادری صاحب اس وقت موسٹ سینئر ایڈوکیٹ ہیں۔ طارق علی طاہر صاحب، آپ لوگ صافی حضرات ہو، اس کا پتہ ہو، اس کے والد طاہر خان صاحب اسی بلوچستان کے اندر اس کے سروسز تھے، تو ان کی کنسیڈریشن کیوں نہیں ہو رہی؟ میاں بدر منیر بیٹھا ہوا ہے، طارق بٹ بیٹھا ہوا ہے، مصطفیٰ مزدر بیٹھا ہوا ہے، وسیم جدون بیٹھا ہوا ہے، جو بھی ریسنٹلی ابھی ان کی جو بیٹے کے ساتھ انسیڈنٹ ہوا ہے۔ پھر اگر ان کے اکوموڈیشن کی بات ہوتی ہے تو وہ 1% کی حد تک کیوں ہے؟ سوال یہ نہیں ہے۔ یہاں پر اس ادارے کے اندر اس قسم کے انڈکشنز کروایا جا رہا ہے، جس طریقے سے ابھی ریسنٹلی ڈاکٹر مہاران کے کیس میں موبین کی توسط سے ایک واٹس ایپ پہ یا ایک ڈکٹیشن کے اوپر ایک ججمنٹ اس کو حوالے کر کے اور اس کو سزا دی جائے۔ ہائی کورٹ کے اندر بھی ایسی ہی ڈمی کریکٹرز کو بٹانے کی کوشش کی جا رہی ہے، جس سے تھوڑا بہت اس ادارے کے اندر لوگوں کو تھوڑا سا امیدیں تھیں، وہ امیدیں بھی ختم ہو جائیں۔ ہم یہ کہتے ہیں، اگر آپ نے کرنا بھی ہے کہ ڈیو ریپرزنٹیشن کی بات اگر کرتے ہیں 15 سیٹوں کے حوالے سے، آپ کے ساتھ مان لیتے ہیں ڈیو ریپرزنٹیشن سب یہاں پر رہنے والے سب کا حق ہے، لیکن یہ ایک بندہ اگر 85 سے گجرانوالہ میں میٹرک کرتا ہے اور یہ میرے ساتھ جو سالوں سال سے رہ رہے ہیں، میرے خیال میں یہاں بھی بیٹھا ہوا ہے، راشد رحمان صاحب بیٹھا ہوا ہے، عدنان بشارت صاحب وہ کہ ایڈوکیٹ جنرل کے حصے سے بیٹھا ہوا تھا، بلوچستان بار کونسل کی الیکشن میں اس نے بہت سی اس طریقے سے غلط کام کیے تھے، آج بھی میرے ساتھ ان کے ساتھ میں اسی کے ساتھ اس کے ساتھ اختلافات ہے، لیکن ان کے والد بشارت اللہ صاحب اس بلوچستان کے اندر ان کی سروسز ہیں۔ فرید ڈوگر صاحب جو ان کے والد سمر ڈوگر صاحب وہاں کرتا تھا، یہاں بلوچستان بار کونسل پاکستان بار کونسل کا ممبر بنا تھا، ان کی سروسز ہے، تو ان کی کنسیڈریشن کیوں نہیں ہے؟ کمال خان بیٹھا ہوا ہے۔ ہم یہ نہیں کہتے، ہم یہاں پہ یہ کہتے ہیں کہ جو جس کا ہے، جو ریٹ ہے، میرٹ پہ ہے، جو اصول کی بات ہے، بالکل اس کی کنسیڈریشن ہونی چاہیے، لیکن ہمارے اوپر، ہمارے اداروں کے اوپر اس قسم کے لوگوں کو مسلط نہ کیا جائے جو وہ کسی اور کی ڈکٹیشن پہ چل رہے ہیں۔ میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ ان کاغذوں کے ساتھ آپ لوگ صحافی حضرات بیٹھے ہوئے، کیا آپ اس قسم کی صحافی قبول کر رہے ہیں کہ جو سرکاری ملازمت بھی کر رہا ہو اور آپ صحافت کے اندر بھی چھوڑ رہے ہو؟ نہیں چھوڑ رہے ہو، تو کیا یہ اس قسم کے جو سرکاری ملازمت کر رہا ہے اور اس کا نام آپ بھجوا رہے ہیں، کیوں؟ وہ کون سی وجوہات ہیں، وہ کون سی مجبوریاں ہیں؟ سب سے پہلے تو چیف جسٹس سے یہ سوال کرتا ہوں، آپ نے سوال اٹھایا کہ بار کونسل سے یہ پوچھتے ہو کہ سرکاری ملازمت کے وکیل ایک سرکاری ملازمت کے ساتھ ساتھ وہ وکالت کرتے ہیں، ان کے خلاف کیا کم کریں؟ آپ نے کیا کیا؟ آپ 2-4 قدم اور بھی آگے چلے گئے ہو، آپ نے تو اپنے ادارے کو خود تباہ کر رہے ہیں اور اصول کی بات کرتے ہو، میرٹس کی بات کرتے ہو، اور کرپشن کی جہاں تک اس ادارے کے اندر کرپشن کا ایک ماہ وہ چیزیں چل رہی ہیں، ٹینڈرز کیے جا رہے ہیں، ساری چیزیں کیے جا رہی ہیں، یہ جوڈیشری کا کام ہے۔ تو یہ ساری چیزیں حقائق آپ کے سامنے رکھنے کا مطلب یہ ہے کہ اس اداروں کے خلاف ایک سازش ہو رہی ہے، اس اداروں کے اندر ایسے لوگوں کو بٹھایا جا رہا ہے تاکہ وہ کٹ پتلی رہے اور چابیاں کسی اور کے پاس ہو اور ججمنٹ اسی کے توسط سے ہم صرف ایک سٹیمپ لگا کر کے دستخط کروا کر کے اور آگے چل گئے۔ ان چیزوں سے جو ہیں آنے والے وقت میں بلوچستان کی مزید تباہی ہوگی۔ ہم یہ چیزیں آپ لوگوں کے توسط سے پبلک کے سامنے بھی رکھنا چاہتے ہیں، IRF کے ساتھ بھی کرنا چاہتے ہیں، اور اس کے خلاف ہم نے باقاعدہ وہاں پر جو پاکستان بار کونسل کے ایک لیول پہ جو سپریم کورٹ کا ایک جج بیٹھتا ہے ڈسپلن ٹریبونل میں، ہم نے اس کے خلاف وہاں پر ٹریبونل میں بھی کمپلینٹ داخل کر چکے ہیں، اور ہم اسی چیز کے خلاف ہم پٹیشن کی حد تک بھی جائیں گے۔ ہم اور وہ قدم کریں گے کہ اگر مانا نہ مانا وہاں پر جو اسٹیک ہولڈرز ہیں، لیکن ہم اپنے حق کی بات کریں گے، جو میرٹس کی بات کریں گے، جو بلوچستان کے لوگوں کے جو مسائل ہیں ان کی بات رکھیں گے، آپ کے توسط سے رکھیں گے، لوگوں کے سامنے رکھیں گے۔ باقی لوگوں نے اگر اس کو جس طریقے سے پرسیو کرنا ہے یہ تو لوگوں کا کام ہے، ہمارا اتنا یہ فرض بنتا ہے کہ اگر ہم کسی جگہ پہ کوئی غلط کام ہو رہا ہو، ناجائز ہو رہا ہو، تو ان کے خلاف آواز اٹھانا ہماری ذمہ داری بھی ہے، اور ہم نے کوشش کی ہے کہ ہمیشہ اپنا آواز اٹھاتے رہیں۔ اسی معاملے میں اگر کسی اور کو کوئی سوال ہے